बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बैंक आपके साथ मैं हूँ शाहिद जावेद। नाज़रीन, पीटीआई के एहतजाज के बाद जो है पार्टी में बड़ी तब्दीलियां आने वाली हैं। जो गद्दार थे या डरपोक थे, गद्दार भी कहा जाएगा, डरपोक कहा जाएगा, जो उनको निकाला जाएगा या खुद से इस्तीफा दे देंगे और फिर नई क़यादत बनकर सामने आएगी। और इमरान खान साहब को कहा जा रहा है कि दिसंबर में, सियाने कहते हैं कि दिसंबर में जो है वो रिहा हो जाएंगे। और इसी हवाले से जो है बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार अब्दुल कद्दूस मौजूद है। जी अब्दुल कद्दूस साहब, क्या सूरत हाल है? मुल्क किस तरफ जा रहा है? मुल्क बहुत बड़ी तब्दीली की तरफ जा रहा है। एक बड़ी एहतजाजी तहरीक अपने इंतहाई मराहल में दाखिल होने वाली है और जराए का ये कहना है कि 16 से 25 दिसंबर के दरमियान एक बार फिर पीटीआई लॉन्ग मार्च की, एहतजाजी मार्च की कॉल देने जा रही है। लेकिन उससे पहले पार्टी क़यादत में और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में बड़ी तब्दीलियां आ सकती हैं और बहुत जल्द आप देखेंगे कि इमरान खान का जो ही राब्ता बहाल होगा अपनी क़यादत के साथ, सबसे पहले जिन लोगों ने बेवफाई की, जिन लोगों ने गद्दारी की, जिन लोगों ने धोखा किया, जिन लोगों ने बुज़दिली दिखाई, सबसे पहले उनका इंतसार होगा। जी शाह साहब। अच्छा, ये बताएं कि पंजाब जो है वो तो बिल्कुल नहीं निकला, तो पंजाब से क़यादत का बिल्कुल सफाया हो जाएगा क्या? बिल्कुल सफाया नहीं होगा, क्योंकि एक नई क़यादत उभरेगी जो पार्टी के अंदर से ही होगी। और आप देखेंगे कि जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में जो ये जो यूथ है और जो स्टूडेंट्स हैं और जो लेबर विंग हैं और जो दूसरे लायर्स विंग है, विमेन विंग है, इन सब से एक नई क़यादत मेन स्ट्रीम पार्टी में ओहदे संभालेगी। और अब देखेंगे कि जो रवायती इलेक्टेबल्स हैं जो दोनों तरफ विकेट के खेल रहे हैं, इनसे पीटीआई जब जान छुड़ाएगी तो ही इसकी कश्ती किसी इस मझदार से बाहर निकलेगी। क्योंकि इस वक्त सूरत हाल ये है कि धोखा दिया गया है पार्टी क़यादत को। बड़ा सख्ती से कहा गया था कि ये आखिरी चांस है, ये आखिरी चांस, ये फाइनल कॉल इसलिए थी कि ये आखिरी चांस था और ये चांस जाया कर बैठे हैं। और आप देखेंगे कि पूरे पंजाब में आमतौर पर और जनूबी पंजाब में खास तौर पर बहुत बड़े पैमाने पर सफाया होने वाला है पीटीआई के अंदर से, उन बुज़दिलों का, उन गद्दारों का, उन 2 नंबर का, इन रॉन्ग नंबर्स का। अच्छा अब्दुल कद्दूस, ये बताइएगा कि बैरिस्टर सैफ गौहर और अली अमीन गंडापुर जो है वो तो एक तरीके से, जबकि बुशरा बीबी जो है नीचा जाने की जो है वो जिद कर रही थी, तो क्या इमरान खान साहब का क्या मौक़िफ़ था यहाँ? इमरान खान का मौक़िफ़ भी यही था और बुशरा बीबी उसी पर अमल दरामद करवा रही थी। लेकिन जराए ये कहते हैं, हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि बुशरा बीबी के साथ धोखा हुआ, उन्हें जबरदस्ती वहां से धोखा देकर फरार करवाया गया अपने साथ। और अब ये बात खुलकर सामने आ चुकी है कि इस वारदात में अली अमीन गंडापुर और उमर अयूब दोनों मुलव्वस थे। ये दोनों मिलकर जबरदस्ती बुशरा बीबी को डी चौक से लेकर गए। इस दौरान बुशरा बीबी ने मुख्तलिफ मौके पर रास्ते में 2-3 बार गाड़ी से उतरकर कोशिश की कि वापस वो डी चौक की तरफ जाएं, लेकिन फिर उन्हें अपने गार्ड्स के जरिए जबरदस्ती मैन हैंडलिंग करके दोबारा गाड़ी में डाला गया। और इस खौफनाक वारदात में उमर अयूब और अली अमीन गंडापुर मुलव्वस बताए जा रहे हैं। यही वजह है कि मानसहरा जाकर जब ये ऐलान किया गया कि अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगी, तो तकरीबन 3 घंटे तक बुशरा बीबी की मिन्नतें की जाती रही, उन्हें धमकियां दी जाती रही, उन्हें ब्लैकमेल किया जाता रहा कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और अपने फरार की एक जाली सी कहानी सुनाएं, जिस तरह पिछली बार अली अमीन गंडापुर ने सुनाई थी। 12 जिले खिलाफ किए थे। हाँ जी, 12 जिले। तो वो नहीं मानी और इस वक्त तक वो डटी हुई है और वो कहती हैं कि वो खान को पूरी कहानी सुनाएंगी, किस तरह उन्हें उनकी मर्जी के खिलाफ वहां से ले जाया गया और कारकुन पीछे से बेयारो मददगार हो गए। तो ये बहुत बड़ी तब्दीली देखी जा रही है पीटीआई क़यादत में भी और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में भी। अब्दुल कद्दूस साहब, देखिए अली अमीन गंडापुर तो दोपहर को या एक दिन पहले जो है फरार हासिल करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कारकुन जो है वो रोक रहे थे, उनकी गाड़ी के आगे लेट गए और यहाँ तक भी कहा जाता है कि बोतलें भी मारी। और फिर जब ये फरार हुए तो फिर कारकुन उस वक्त कहाँ थे, क्यों जाने दिया?
کارکن اس وقت بہت خوفناک آپریشن ہو رہا تھا کہ اس سے پہلے چاروں اطراف سے جو انتظامیہ ہے، جو حکومت ہے، انہوں نے دفاتر بند کروا دیے تھے. اس سے پہلے 500 شیل مارے گئے اور اتنی زیادہ دھواں تھا کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا تھا. کارکن اس وقت اور اوپر سے فائرنگ ہو رہی تھی، شیلنگ ہو رہی تھی، تو اس لیے کارکن کوئی مدد نہیں کر سکے بشرا بی بی کی. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو قیادت ہے، خیبر پختونخوا جی کی جو حکومت ہے، وہ تو میدان عمل میں آنے کے بعد ڈی چوک میں پہنچنے کے بعد فرار ہوئی. لیکن جو پنجاب کی قیادت ہے، جو پنجاب کے ارکان اسمبلی ہیں، جو پنجاب کے میر جعفر ہے، 90 سے 95% تک ارکان اسمبلی اس میں شامل ہے پنجاب سے تعلق رکھنے والے، وہ میدان میں آئے ہی نہیں. یعنی وہ میدان میں آئے بغیر ہی فرار ہو گئے. جنوبی پنجاب کا کیا نکلے ہیں؟ کوئی بھی نہیں نکلا. صرف چند جو اضلاع ہیں جو خیبر پختونخوا سے منسلک تھے، جن میں ڈیرہ غازی خان ہے، بکر میاں والی ہے، یہ اس اضلاع سے لوگ نکلے ہیں، لیکن باقی کسی اضلاع سے نہیں نکلے. اور ان کا سخت ترین احتساب ہوگا، لیکن یہ اسی وقت ہوگا جب عمران خان کو کچھ ریلیف ملے گا، پارٹی قیادت سے وہ رابطے میں آئیں گے. اسی لیے اس خوف سے کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر پی ٹی آئی پر مسلط ہے، انہیں کہیں فارغ نہ کر دیا جائے، ایک بار پھر عمران خان کو قید تنہائی میں ڈال دیا گیا ہے. جی اچھا، یہ بتائیں کہ کیا ہونے والا ہے، کیا ہوگا، اور کارکن کیا تھک نہیں جائیں گے بار بار احتجاجی کال اور بار بار یہ حکومت کی طرف سے؟ کارکنوں کا غم و غصہ مزید بڑھ گیا ہے، اور اگلی کال جب آئے گی تو آپ دیکھیں گے کہ پچھلی کال سے بھی زیادہ جوش اور جذبے سے وہ باہر نکلیں گے. اور یہ جس طرح سلطان محمود غزنوی نے سومناتھ پر 17 حملے کیے تھے، تو وہ 17 سالوں کے دوران ہر سال ایک حملہ ہوتا تھا، تو 17 سالوں اچھا، پی ٹی آئی کا کتنا حملہ ہو گیا؟ یہ پی ٹی آئی کے بھی 5-7 حملے تو ہو چکے ہیں، لیکن یہ جاری رہیں گے. 17 کا انتظار کریں. کس چیز کا؟ 17 حملے کا نہیں، وہ 17واں تو ایک علامتی بات ہے، لیکن یہ اس کا 17 حملے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پختون قوم ہے یہ بار بار حملہ کرنے پر یقین رکھتی ہے. اور اس کے ساتھ اب جو پنجاب کے جو اضلاع ہیں جو جن میں پختون اور بلوچ آباد ہیں، اس پر انہوں نے بھی بڑی بہادری دکھائی ہے. اور اس طرح یہ رفتہ رفتہ یہ جو جرأت اور دلیری ہے باقی پنجاب کے اضلاع میں بھی آئے گی، کہ جب اس پنجاب کے اضلاع کی جو 2 نمبر قیادت ہے اس سے جان چھوٹ جائے گی، تو جب پارٹی کے اندر تبدیلیاں آئیں گی، جو بھی پنجاب کے صدر ہیں، جو باقی لوگ ہیں، جو ضلع صدر ہیں، جو تحصیلوں کے صدر ہیں، جب انہیں ہٹا دیا جائے گا، نئی قیادت لائی جائے گی، نئے ٹکٹ ہولڈرز آئیں گے، تو آپ دیکھیں گے کہ پنجاب بھی اگلی بار باہر نکلے گا. عبدالقدوس صاحب، روحانی شخصیات کا آپ کے ساتھ مسلسل رابطہ ہے، تو ان کا کیا کہنا ہے، کیا پیشن گوئیاں ہیں کہ عمران خان صاحب کب رہا ہوں گے اور کب حکومت میں آئیں گے؟ روحانی شخصیات کا یہ کہنا ہے کہ جو عمران خان ہے وہ 2-3 ماہ جو ہے اسی سخت صورتحال چیلنجز انہیں درپیش رہیں گے، لیکن اب وہ زیادہ وقت دور نہیں رہا. نہ صرف عمران خان رہا ہوں گے بلکہ پی ٹی آئی کے اندر بھی بہت بڑی تبدیلی آئے گی، قیادت کی تبدیلی، اور اس کے بعد ملک میں ایک بڑی تبدیلی آئے گی. صدر ٹرمپ جو ہی اقتدار سنبھالیں گے، نہ صرف پوری دنیا میں بلکہ پاکستان میں بھی بڑی تیزی سے سیاسی صورتحال تبدیل ہونا شروع ہو جائے گی. عبدالقدوس صاحب، یہ بھی بتا دیجیے گا کہ عوام کو سب کا پاس کب ملے گا، مہنگائی سے کب چھٹکارا ملے گا، اور یہ کب سب کا پاس مل سکے گا؟ عمران خان کے برسر اقتدار آنے کے پہلے 2 سالوں میں ملکی معیشت بڑی تیزی سے بہتری کی جانب آئے گی، ایسا کہنا ہے اللہ والوں کا. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران کا جو دور اقتدار ہے وہ کم از کم 10 سال پر محیط ہوگا، اور پہلے 2 سالوں کے بعد جو پاکستان ہے اس میں مہنگائی اور بے روزگاری کی شرح بہت تیزی سے بدل چکی ہوگی. اچھا، یہ بتائیے گا کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ کب تک رہے گی؟ یہ حکومت اب چند ماہ کی مہمان ہے، اب ہم ایگزیکٹ کوئی ڈیٹ تو نہیں دے سکتے، لیکن نظر یہی آ رہا ہے کہ اس حکومت کا فروری اور مارچ میں خاتمہ ہونے جا رہا ہے. ان کا متبادل کیا ہے؟ ایک عبوری حکومت بنے گی جو نئے عام انتخابات کروائے گی، ایسا کہنا ہے ذرائع کا. اس حوالے سے بھی ایک متبادل آپشن پر غور جاری ہے، اور اس کو آپ دیکھیں گے کہ جو ہی صدر ٹرمپ اقتدار سنبھالیں گے پینٹاگون میں بڑی تبدیلیاں آئیں گی، چونکہ پاکستان کی ساری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پینٹاگون کی طرف دیکھتی ہے. جہاں پینٹاگون سے ہی نئی پالیسی جب آ جائے گی تو پھر آپ سمجھ لیں کہ جو یہ لندن پلان والے ہیں ان کا وقت ختم ہو جائے گا. جی بالکل ناظرین، عمران خان آئیں گے تو ملکی معیشت جو ہے وہ بہتر ہوگی،
اور عوام بھی اس سے خاص رہیں گے. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ابھی کے لیے سب آپ کا بہت شکریہ. اجازت چاہتے ہیں. بہت شکریہ.